ملتان میں تیسری پنجاب میئرز کانفرنس بلدیاتی اداروں کو درپیش تحفظات پر تبادلہ خیال صوبہ بھر سے آئے میئرز کا میزبان چوہدری نوید الحق رائیں کا شکریہ بولے حکومت بلدیاتی نظام کو ختم کرنا چاہتی ہے میئرز کی حکومت کو مل بیٹھ کر کام کرنے کی پیشکش موجودہ بلدیاتی نظام کو مدت پوری ہونے تک رہنا چاہیے بلدیاتی نظام پر تحفظات بارے لارڈ میئر لاہور مبشر جاوید کی روہی سے گفتگو کہتے ہیں حکومت اس نظام کی بہتری کے لیے اقدامات کرے نہ کہ اسے ختم کرنے کا سوچے ہمیں عوام نے مینڈیٹ دیا اگر لوکل گورنمنٹ سسٹم ختم کیا گیا تو قانون کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے سابق گورنر پنجاب ملک رفیق رجوانا کی ملتان میں میئرز کے ساتھ ملاقات کہتے ہیں بلدیاتی اداروں کو مکمل قانونی سرپرستی حاصل ہے اداروں کے خاتمے کے حوالے سے اقدامات سیاسی بدنیتی ہوں گے شہر اولیا بنا ایک بار پھر میزبان پنجاب بھر کے میئرز بنے ملتان کے مہمان قلعہ کوہنا قاسم باغ میں میئرز کے اعزاز میں پرتکلف کھانے کا انتظام لاہور کرنر مبشر جاوید میئر ڈیرہ غازی خان شاہد حمید چاندیا سمیت دیگر کی شرکت پیپلز پارٹی بہاول پور کے ضلعی صدر شاہ رخ ملک کی چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے ملاقات جنوبی پنجاب سمیت ملکی سیاسی حالات پر تبادلہ خیال بلاول بھٹو نے شاہ رخ ملک سے حلقے کے مسائل بھی دریافت کیے ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ ملتان میں زیادتی کیس کی سماعت عدالت پیش نہ ہونے پر ممتاز آباد کے تین پولیس اہلکاروں کے ناقابل ضمانت وارنٹ کی گرفتاری جاری سب انسپیکٹر مظفر حسین ملازم حسین اور کانسٹیبل اشفاق شامل عدالت کا گرفتار کر کے 28 ستمبر کو پیش کرنے کا حکم چراغ تلے اندھیرا وزیراعظم عمران خان کے شہر میانوالی کے بچے تعلیم کے بنیادی سہولیات سے محروم بستی ہرنولی کا گورنمنٹ پرائمری سکول عمارت اور فرنیچر سے محروم بچے کھلے آسمان تلے تعلیم حاصل کرنے پر مجبور رحیم یار خان انتظامیہ بھٹا خشتوں پر چائلڈ لیبر روکنے میں ناکام کوٹ سانبا میں مزدوری کرنے والے بچے انتظامیہ کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ایکسائز ملازمین ملتان کے لیے یونیفارم لازمی قرار ورنہ دفتر آنا ہے بیکار ڈائریکٹر ایکسائز ملتان ڈویژن کی تمام ملازمین کو ہدایت جاری یکم مئی سے بنا یونیفارم آنے والے ملازمین دفتر میں نہیں بیٹھ سکیں گے وائس چانسلر نشتر میڈیکل یونیورسٹی ملتان ڈاکٹر مصطفیٰ کمال پاشا کا نشتر ایمرجنسی کا دورہ مختلف وارڈز اور انفلوئنزا کاؤنٹر کا جائزہ لیا انفلوئنزا سے بچاؤ کے حوالے سے بہتر اقدامات کرنے کی ہدایت ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج چودھری محمد طارق جاوید کا یسمان عدالت کا دورہ واٹر فلٹریشن پلانٹ کا افتتاح کر دیا پودا بھی لگایا پولیس کے چاقو چوبند دستے نے جسٹس کو سلامی دی تمام ڈسٹرکٹ اور تحصیل بارز کو برابری کی سطح پر فنڈز فراہم کیے جائیں انصاف لائر فورم جنوبی پنجاب کے صدر ایڈوکیٹ مصطفیٰ چوہان کی پریس کانفرنس کہتے ہیں لاہور ہائی کورٹ ملتان اور بہاول پور بینچز میں لا افسران جنوبی پنجاب سے تعینات کیے جائیں گے ڈیرہ غازی خان میں چھٹی سالانہ ڈویژنل اتحاد بین المسلمین اور بین المذاہب امن کانفرنس مولانا قادری افضل تبسم مولانا مفتی احمد شاہ جمالی مولانا عبد الرؤف صدیقی اور ایم پی اے حنیف پتافی سمیت شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت اور بہاول پور ضلع انتظامیہ نے محرم الحرام کی مانیٹرنگ کے لیے کنٹرول روم کو قائم کر دیا اسسٹنٹ کمشنر عامر افتخار فوکل پرسن نامزد رحیم یار خان مظفر گڑھ بہاول نگر وہاڑی اٹ شریف میں اجلاس محرم میں سیکیورٹی اور دیگر امور بارے بریفنگ دی گئی